السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خواب میں مرحوم کا بار بار کوئی چیز دینا کیسا ہوتا ہے؟ اگر مرحوم خواب میں کوئی کھانے کی چیز، کوئی پینے کی چیز یا کوئی کپڑا پہننے وغیرہ کا دے تو پھر اس کا کیا مطلب اور کیا تعبیریں ہوتی ہیں؟ ساری ڈیٹیل سے اس ویڈیو میں ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں، ویڈیو پورا دیکھیے گا۔ آج کا پہلا خواب ہے مردے کا کوئی دنیا کا سامان دینا، دنیاوی کوئی چیز جو ہم دنیا میں استعمال کرتے ہیں۔ اگر کوئی مرحوم اور مردہ خواب میں آپ کو کوئی دنیا کا سامان دے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ مرحوم کو اس شخص سے کسی خیر کے پہنچنے کی امید نہیں ہے۔ یعنی جس نے خواب دیکھا ہے اس مرحوم کو یہ امید نہیں کہ یہ خواب دیکھنے والا مجھے کوئی خیر پہنچائے گا یا میرے لیے ایصال ثواب کرے گا۔ اس لیے خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ مرحوم کی امید کے خلاف جا کر کے اس مرحوم اور مردے کے لیے اپنی بساط اور ہمت کے مطابق جو بھی ممکن ہو ایصال ثواب کرے۔ قرآن کی تلاوت کر کے، نفل نماز پڑھ کے، صدقے کے ذریعے، جیسے بھی ممکن ہو اس مرحوم کے لیے ایصال ثواب کرے۔ یہی اس خواب کا پیغام ہے اور یہی اس خواب کی میننگ ہے۔ دوسرا خواب ہے مردے کا کوئی کھانے پینے کی چیز دینا۔ اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ کوئی مرحوم اور مردہ ہے، وہ اس کو کھانے پینے کی چیز دے رہا ہے اور اس نے وہ لے کر کے کھا بھی لی، تو پھر اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر وہ مردے اور مرحوم سے کھانے پینے کی چیز لے کر کھا پی لی تو انشاءاللہ حلال روزی خوب کثرت سے ملے گی، اللہ تعالیٰ اس کے لیے حلال روزی کے انتظامات آسانی سے فرما دے گا۔ اور اگر مردے اور مرحوم کی دی ہوئی چیز اس نے کھائی ہی نہیں تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ کثرت سے حلال روزی نہیں ملے گی، یعنی زیادہ مقدار میں نہیں ملے گی، پھر یہ خواب اچھا نہیں ہوگا۔ تیسرا خواب ہے مردے کا کپڑے دینا اور اس کا پہننا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ کسی مرحوم اور مردے نے اس کو کپڑے دیے ہیں خواب میں اور اس نے پہن بھی لیے ہیں، تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ خواب دیکھنے والے کو جانی یا مالی نقصان ہوگا۔ اگر کپڑے پہن لیے ہیں تو پھر نقصان نہیں ہوگا، بلکہ پھر خواب دیکھنے والے کی موت کے قریب ہونے کی علامت اور نشانی ہے۔ اگر پہنے نہیں ہیں تو جانی مالی نقصان کی علامت ہے، اور اگر پہن لیے ہیں تو پھر خواب دیکھنے والے کی موت کے قریب ہونے کی دلیل اور نشانی ہوا کرتا ہے، پھر یہ خواب اچھا نہیں ہے۔ ایسے خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ خواب کی جانب سے صدقے کا اہتمام کرے تاکہ اللہ تعالیٰ اس صدقات کی برکت کی وجہ سے خواب کے شر سے محفوظ کرے، اور خوب دعائیں مانگے اللہ تعالیٰ سے، یا اللہ خواب کے شر سے میری حفاظت فرما۔ چوتھا خواب ہے مردے کا دو کپڑے دینا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ کسی مرحوم اور مردے نے اس کو دو کپڑے دیے ہیں اور خواب دیکھنے والے نے پہن کر اتار دیے ہیں وہ دونوں کپڑے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ خواب دیکھنے والے کو کوئی نقصان نہیں ہوگا، بلکہ مالی فائدہ ہونے کی دلیل اور نشانی ہوا کرتا ہے۔ پانچواں خواب ہے مردے کا قرآن مجید یا کوئی کتاب دینا۔ اگر کسی مرحوم نے خواب میں قرآن شریف یا کوئی کتاب دی ہے تو یہ اچھا خواب ہے، اور اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ انشاءاللہ نیکی کی توفیق ہوگی خواب دیکھنے والے کو، اور اس سے بہت سارے خیر کے کام جاری ہوں گے۔ چھٹا خواب ہے مردے کا کپڑے بیچنا۔ کسی شخص نے خواب میں مرحوم کو دیکھا کہ وہ کپڑا بیچ رہا ہے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خواب میں جو اس نے کپڑا دیکھا ہے وہ کپڑا بہت قیمتی ہوگا اور بہت زیادہ ضرورت کا ہوگا، اس جانب اس خواب میں اشارہ ہے۔ تو دوستو، یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں مردے کا کوئی چیز بار بار دینا، کپڑا، کھانے پینے کی چیزیں دینا، اس کا کیا مطلب ہوتا ہے، یہ ہم نے آپ کی خدمت میں بیان کر دیا۔ اگر مردہ آپ سے کوئی چیز مانگے، کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ کوئی مرحوم ہے اور وہ اس سے کوئی کھانے پینے کی چیز خواب میں بار بار مانگتا ہے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ خواب دیکھنے والے سے مرحوم اور مردہ ایصال ثواب کی توقع اور امید رکھتا ہے۔ اس لیے خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ اپنی بساط اور ہمت کے مطابق اس مرحوم اور مردے کے لیے ثواب پہنچائے، خیرات کرے، نفل نماز پڑھ کر کے، قرآن کی تلاوت کر کے، جو بھی اس سے ممکن ہو لیکن ایصال ثواب کرے، وہ آپ سے امید لگائے ہوئے۔ تو دوستو، یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں چند خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں،
उम्मीद करते हैं ये क्लिप और ये वीडियो हमारी आपको बहुत पसंद आई होगी। दोस्तों से शेयर कीजिए और अपने अगर किसी ख्वाब की ताबीर जानना चाहते हैं तो हमारी किसी भी वीडियो की कमेंट सेक्शन में जाएं और अपना ख्वाब लिखते हुए नाम बताएं, और जिसने ख्वाब देखा उसके बारे में चंद बातें हमसे शेयर कर दें ताकि हमारे लिए सही और अच्छी ताबीर बताना आसान हो जाए। ख्वाब किसने देखा, मर्द ने या औरत ने, शादीशुदा है या कवारा है, ख्वाब देखने से पहले इस्तखारा तो नहीं किया था, जहाँ ख्वाब देखा वहाँ का मौसम कैसा है, ख्वाब रात में देखा है या दिन में, ख्वाब देखने वाले का नाम क्या है, ये चंद ज़रूरी बातें बता दें, फिर इंशाअल्लाह हम आपके ख्वाब की सही और अच्छी ताबीर बताएँगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।